نصیر آباد۔ نگران صوبائی وزیر اطلاعات خرم شہزاد نے ڈیرہ مراد جمالی کے دورے کے موقع پر میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے کہا ہے، نگران حکومت کا مقصد شفاف اور غیر جانبدارانہ الیکشن کو یقینی بنانا اور عوام کو یہ احساس دلانا ہے، ووٹ کے عمل میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اچھے کردار کے نمائندوں کو منتخب کریں تاکہ ایسے لوگ منتخب ہو کر ملک اور عوام کے لیے بہتر کردار ادا کر سکیں۔ یہ بات انہوں نے کمشنر آفس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نصیر آباد، یونس سنجرانی اور انفارمیشن آفیسر نیک محمد پلال بھی موجود تھے۔ نگران وزیر نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ حکومت کا کسی بھی سیاسی جماعت کی طرف کوئی جھکاؤ نہیں ہے، اس بارے میں حکومت مکمل طور پر غیر جانبدار ہے۔ انہوں نے کہا کہ امن و امان کی صورتحال کافی بہتر اور تسلی بخش ہے اور الیکشن کا پورا امن ماحول میں انعقاد حکومت کی ذمہ داری ہے تاکہ ووٹرز اپنا ووٹ کسی دباؤ کے بغیر اپنا حق رائے دہی استعمال کریں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت میڈیا اور قبائلی مائدین سے اس بارے میں خصوصی تعاون کی خواہاں ہیں کہ وہ عوام کو اس بات پر قائل کریں کہ ووٹ کے عمل میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں تاکہ وہ اپنی پسند کے امیدوار کو منتخب کرنے میں اپنا کردار ادا کریں تاکہ وہ ان کی توقعات کے مطابق بہتر کردار ادا کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کا عمل مکمل طور پر غیر جانبدار اور شفاف ہوگا، مقررہ وقت پر ہی الیکشن کروائے جائیں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ چھٹا خان عمرانی، راز 24 نیوز، نصیر آباد۔